बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। आज के दिन की दो बड़ी अहम और बड़ी ही अच्छी खुश आइंद ख़बरें हैं जो आप लोगों तक पहुँचानी है। इन दोनों का ताल्लुक़ इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से है। कल तक एक मायूसी थी, आज कुछ उम्मीद की किरण जागी है कि क्या कुछ एक्सपेक्टेड है और ऐन मुमकिन है कि वो सब हो भी जाएगी, आपके साथ शेयर करेंगे। मगर इन ख़बरों की तफसील की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरह से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट से रुखसत होते होते एक आखिरी दाग भी अपने कपड़ों पे, अपने माथे पे सजा लिया था और उस दाग को धोने की कोशिश भी करते रहे, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जाते जाते एक ऐसा ख़त तहरीर किया है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को जो कि उनको मज़ीद बेतौकीर कर रहा है और उनको याद दिला रहा है कि अल्लाह ने आपको जिस ओहदे के लिए नवाजा था, आपने बेसिकली उस ओहदे के साथ क्या किया। एक ख़त है जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को लिखा है, जिसमें उनसे ये रिक्वेस्ट की गई थी मंसूर अली शाह साहब से कि आप खुसूसी बेंच का हिस्सा बन जाएं। तो उन्होंने इनकार करते हुए जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को लिखा है कि हम जब ताकत में होते हैं, जब हम इक़्तिदार के अंदर होते हैं, हमारे पास इख्तियार होता है, तो हम सब कुछ भूल जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि अल्लाह हमें देख रहा है, हम भूल जाते हैं कि अवाम हमें देख भी रही है और जांच भी रही है। मगर जो अमाल है वो हमारे अल्लाह भी देख रहा है और ये पब्लिक भी देख रही होती है। मगर जब हम इक़्तिदार के नशे के अंदर एक बदमस्त इंसान की तरह होते हैं तो हम अपनी ड्यूटीज़ को भूल जाते हैं, हम अपनी जो हमने खिदमात सर अंजाम देनी होती हैं वो भूल जाते हैं। ये वो आखिरी चुपेड़ थी जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ख़त के ज़रिए काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को रसीद कर दी है। अब आ जाते हैं कि जी आज जो दो बड़ी ख़बरें हैं। पहली ख़बर बड़ी इमरान खान साहब से मुतालिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मतलब कोई नहीं सोच सकता था कि इतना जबर हो रहा है जहाँ पर, वहाँ पे आपको ऐसी भी खबर सुनने को मिलेगी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब ने कमाल कर दिया है। उन्होंने एक ऐसा कमाल किया है कि सामने मौजूद जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे, सामने मौजूद जो सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल थे, सबके पसीने छूट गए। मौसम ठंडा है मगर उनके पसीने छूट गए। हुआ कुछ यूँ कि इमरान खान साहब की तकरीबन 2.5 हफ्ते से उनकी जो लीगल टीम है उनसे मुलाकात नहीं कराएगी। और हम सबको पता है कि जी कहा गया कि सिक्योरिटी थ्रेट से इमरान खान हो या कोई भी कैदी हो वो मुलाकातें नहीं कर सकता, ना वो लीगल टीम से कर सकता है, ना वो अपने अहल खाना से कर सकता है। तो ये सारा कुछ हो रहा था। तो इसमें आज समाअत थी। एजाज इसाक साहब जो मुअज़्ज़ज़ जस्टिस एजाज इसाक साहब हैं, उन्होंने ये कहा कि जब मैंने एक चीज़ नोटिफिकेशन की सूरत में जारी की थी कि इमरान खान की लीगल टीम की मुलाकात इमरान खान साहब से कराई जाए, मगर वजारत दाखिला ये कैसे कह के अपनी जान छुड़ा सकते हैं कि उनको इल्म ही नहीं है मेरे नोटिफिकेशन का, और अचानक से जो है वो वहाँ पर पाबंदी लग जाती है। अचानक से एक सिक्योरिटी अलर्ट जारी होता है कि जी थ्रेट्स हैं अडियाला जेल में, तो कोई भी बंदा अंदर दाखिल नहीं हो सकता, चाहे वो घर वाले हों, चाहे वो लीगल टीम के लोग हों, चाहे वो पार्टी के लोग हों, कोई बंदा भी जो है वो दाखिल नहीं हो सकता। आज एजाज इसाक साहब ने कहा कि मैं जो हुक्म देता हूँ या अदालत जो हुक्म देती है, ये कैसे हो सकता है कि आप लोग वो हुक्म, आपको पता भी है, आपके पास नोटिफिकेशन भी आता है, आपके पास सब चीज़ें आती हैं, मगर आप हमारे अहकामात को मानते ही नहीं हैं, आप हमारे अहकामात की खिलाफ वर्जी कर देते हैं। ये कहा गया और उसके बाद कहा गया कि इमरान खान साहब की जो है नहीं हो सकती थी सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से मुलाकात, तो वीडियो लिंक पे इमरान खान साहब की मुलाकात क्यों कराए। वहाँ पर टांगे गई कांप सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल की, और ये एक्सक्यूज़ पेश किया गया, ये एक बहाना पेश किया गया कि जनाब आली जो ऑडियो वीडियो के लिए सिग्नल्स रिक्वायर्ड होते हैं वो भी जैम हो जाते हैं। तो उसके ऊपर जो है एजाज इसाक साहब ने कहा अच्छा ठीक है, अगर ऑनलाइन मीटिंग इमरान खान की नहीं हो सकती थी तो आज हर सूरत इस अदालत में दोपहर 3 बजे इमरान खान को पेश किया जाए। अब ये सुनना था तो दिन में तारे सभी को नजर आ गए, वहां पर जिन्होंने इस हुक्म के ऊपर अमल करना था उन सबको दिन में तारे नजर आ गए कि ये जस्टिस साहब क्या कह रहे हैं कि दोपहर 3 बजे किस तरह से खान साहब को पेश किया जाए। तो उसके ऊपर एजाज साहब ने कहा, जस्टिस साहब ने, उन्होंने कहा कि अगर यहाँ पर बगैर किसी ख़तरे के सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल आ सकता है मेरी अदालत में, तो क्या ऐसी कबाहत है कि इमरान खान इस अदालत में पेश नहीं हो सकता। ऑनलाइन मीटिंग आप नहीं कराते, सिक्योरिटी थ्रेट्स आप जारी कर देते हैं, अदालत में वहीं से बंदे आ सकते हैं मगर वहाँ से कैदी इमरान खान नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? उन्होंने फिर कहा कि ये नहीं हो सकता एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब के वजारत दाखिला भी लाइल निकले और आप जो हैं वो हर दूसरे दिन शेर आया ये गर्दान करते रहें
اور پھر ایک دن آئے گا کہ لوگ آپ کے اس شیر آیا کو درست نہیں مانیں گے، تسلیم نہیں کریں گے، اور آپ کے حکم کی پیروی نہیں کی جائے گی کہ اڈیالہ کے اندر سیکیورٹی تھریٹس ہیں، الرٹ ہے وہاں پر، تو وہاں پر جا کر جو ہے وہ کوئی بھی ملاقات نہیں کر سکتا۔ پھر انہوں نے کہا کہ دو راستے ہیں اس وقت، آپ لوگوں کے پاس دو راستے۔ انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے میں حکم دوں گا، آپ لوگ حکم کی پیروی نہیں کریں گے، لیکن آج اگر میرا حکم نہیں مانا جاتا تو کل اسی عدالت میں آپ جتنے لوگ یہاں پر کھڑے ہیں آپ لوگ پیش ہوں گے، جواب دیں گے، اور مجھے آپ مطمئن کریں گے کہ عمران خان یہاں کیوں نہیں آیا، یا عمران خان کی آپ لوگوں نے آن لائن میٹنگ کیوں نہیں کرائی۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ شیر آیا کرتے ہیں، میں اس بات کی تہہ تک جاؤں گا۔ آج جو اعجاز اسحاق صاحب تھے وہ کسی اور ہی موڈ میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ نظر آ رہا تھا صاف کہ وہ ان کے جھوٹ ان کے کانوں سے پکڑ رہے ہیں ان لوگوں کو۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ سیکیورٹی تھریٹس ہے، جو لوگ یہ رپورٹ بناتے ہیں میں یہ رپورٹ دیکھوں گا بھی، میں اس کی تہہ تک جاؤں گا کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو الرٹ جاری کرنے کی وجہ بنتی ہیں، اور جو لوگ ان رپورٹس کو بناتے ہیں میں قرآن پہ حلف لوں گا ان لوگوں سے کہ آؤ قرآن پہ حلف دو اور بتاؤ کہ واقعی اڈیالہ جیل کے اندر، یا اڈیالہ جیل کو جو ہے وہ اس لیے الرٹ وہاں پر جاری کیا جاتا ہے کیونکہ جی وہاں پر دہشت گردانہ سرگرمی یا دہشت گرد حملہ ہونے کا کوئی خطرہ خدا نخواستہ موجود ہوتا ہے۔ تو آج انہوں نے کہا کہ پہلے دو آپشنز ہیں۔ پہلا آپشن یہ ہے کہ عمران خان کی ابھی فوراً 3 بجے سے پہلے ان کی آن لائن میٹنگ کرائی جائے ان کی لیگل ٹیم سے، جو ان کا رائٹ ہے، یہ رائٹ ہے ان کا، اور اگر آپ بہانہ بنائیں گے، اگر آپ ایکسکیوز کریں گے تو پھر دوپہر 3 بجے یہ عدالت مکمل خالی ہوتی ہے۔ اس عدالت میں قیدی عمران خان کو لایا جائے گا، اور یہاں اس عدالت کے اندر سیکیورٹی حصار کے اندر وہ اپنی لیگل ٹیم سے ملاقات کریں گے۔ اور آج تو ایسے ایک اچنبے کا معاملہ ہوا کہ آن لائن میٹنگ ہو یا نہ ہو، اعجاز اسحاق صاحب نے، معزز جسٹس صاحب نے فوری طور پہ حکم جاری کیا کہ پورے اسلام آباد ہائی کورٹ کی سیکیورٹی جو ہے وہ ٹائٹ کر دی جائے، اور کیونکہ اگر آن لائن میٹنگ نہیں ہوتی تو آج دوپہر 3 بجے عمران خان اس عدالت میں پیش ہوں گے۔ آج نظر آیا کہ یہ جو عدالتوں کے ساتھ ایک کھلواڑ ہو رہا ہے، اس کھلواڑ کے آگے کوئی ایک شخص ہے، کوئی اکا دکا لوگ ابھی بھی، معزز ججز ابھی بھی موجود ہیں جو اس کے راستے میں، عدالتوں کے ساتھ کھلواڑ کے راستے کے اندر ابھی بھی ایک مزاحمت کی علامت ہے، ابھی بھی رکاوٹ بن کے کھڑے ہیں، ریزسٹنس شو کر رہے ہیں اپنی۔ دوسری بڑی بات یہ تھی کہ آج بشرا بی بی جو ہیں ان کی رہائی کا بھی معاملہ تھا۔ کل ہوا یہ کہ اچانک سے اتنی فوتگیاں ہو گئیں، اتنی میتیں اٹھ گئیں کہ جتنے جج وہاں پر موجود ہونے تھے، جنہوں نے مچل کے جہاں پر جمع ہونے تھے، رہائی کا روپکار جاری ہونا تھا، سارے کے سارے جو ہیں وہ 3 کوئی جج مرد حضرات تھے، ایک خاتون صاحبہ تھیں، وہ سارے کے سارے جتنے لوگ تھے وہ میتوں پہ چلے گئے، کوئی فاتحہ کرنے چلا گیا، کوئی جنازہ پڑھنے چلا گیا۔ آج جو ہے بشرا بی بی کی رہائی کے مچل کے جو ہیں وہ ضمانتی مچل کے جمع ہو گئے ہیں، رہائی کا روپکار جو ہے وہ کسی بھی لمحے جاری ہو سکتا ہے۔ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، ڈائی ہارٹڈ لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی باقاعدہ استقبال کرنے کے لیے وہاں پر جائیں گے، اب دیکھتے ہیں وہاں پر کیا ہوتا ہے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ چلیے اچھا ہے، بہت اچھا ہے کہ بشرا بی بی کو رہائی ملنی چاہیے، لیکن جس ملک کے اندر آزاد حیثیت میں منتخب ہو کر آنے والے سینیٹر فیصل ووڈا جیسے لوگ آزاد عدلیہ کے نعرے کے اوپر آ کر عدلیہ کی بجائے خود فیصلے دینے لگ جائیں کہ فلانی تاریخ سے عمران خان کی ملاقات ہوگی، فلانے دن جو ہے وہ بشرا بی بی رہا ہو جائیں گی، آپ یہ دیکھیں گے کہ فلاں چیز کو فلاں دن کے اندر یہ سارا کچھ ہو جائے گا، جہاں پر اگر ایسے ہی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کے ساتھ اعلانات ہونے چاہیے تو وہاں پر عدالتوں کے ساتھ کھلواڑ بند کر دینا چاہیے، وہاں پر تالے لگا دینے چاہیے ان عدالتوں کو جن کے اندر ان کیسز کو چلایا جاتا ہے، ان وکلا کو وکالت چھوڑ دینی چاہیے جن کو پتہ ہے کہ یہ ججز یہ کر رہے ہیں، نہ قانون ہے، نہ انصاف ہے، نہ آئین ہے، بلکہ اشاروں پر ناچ کر یہ فیصلے ہوتے ہیں۔ وہاں پر پھر عدالتوں کے اندر جو ہے وہ تالے لگ جانے چاہیے۔ اب ایک نیا پروپیگنڈا بشرا بی بی کے حوالے سے شروع ہو گیا ہوا ہے۔ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جی عمران خان نے وزیر اعظم بننے کے لیے اس خاتون سے شادی کی، جب وہ بھی ناکام ہوا پھر پروپیگیٹ کیا گیا کہ جی یہ جو عورت ہے نا، کیونکہ عمران خان صاحب اب وزیر اعظم نہیں رہے تو آپ دیکھیں گے کہ بشرا بی بی عمران خان کو نا جلدی چھوڑ کر چلی جائیں گی، وہ بھی ناکام ہو گئے۔ جب پروپیگیٹ کرنے والے یہ بھی ناکام ہو گئے، پھر پروپیگنڈا یہ پھیلایا گیا کہ جو بنی گالا کے اندر سب جیل بنا کر بشرا بی بی کو رکھا گیا ہے، بشرا بی بی نے خود یہ ڈیل کی ہے کہ وہ جیل نہیں جائیں گی، ان کو نا بنی گالا میں رکھ دیا جائے۔
جب اس کے اندر بھی یہ لوگ ناکام ہو گئے اس کے اندر بھی، تو پھر بشرا بی بی کے بارے میں اب یہ پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے کہ وہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے، ایک ڈیل کے ذریعے باہر آئی ہیں اور ایک ڈیل کے تحت وہ چلیں گی اور ان کو خان صاحب کو آلٹرنیٹ بنا دیا جائے گا۔ تو سارے کے سارے جو ہیں یہ منہ کی کھائیں گے، جتنے بھی پروپیگنڈا کرنے والے لوگ ہیں یہ سارے کے سارے منہ کی کھائیں گے، اور ان کا مکو جو اصل میں ٹھپتا ہے نا، جو مکو ٹھپتا ہے ان کا، وہ عوام ٹھپ دیتی ہے، وہ مکو ان کا عوام ٹھپتی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اصل لیڈر آج بھی عمران خان ہے۔ نورین خان جو ہیں ان کی بہن، وہ اکیلی اڈیالہ میں کھڑی ہوں یا کوئی بندہ اڈیالہ کے باہر نہ ہو، ایک ہی لیڈر ہے، اس کا نام عمران خان ہے۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے جتنا بھی وہ رہ لے، یہ سب کو پتہ ہے کہ ایک دن آئے گا، وہ شخص باہر آئے گا اور لیڈ کرے گا اپنی پارٹی کو بھی اور اپنی عوام کو بھی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔